شعر ظاہر مدینہ کے سفر کی بات کروں مجھ سے اے ظاہر مدینہ کے سفر کی بات کر مجھ سے اے ظاہر مدینہ کے سفر کی بات کر تو وہاں کی ہر گلی ہر بام و در کی بات کر تو وہاں کی ہر گلی ہر بام و در کی بات کر اولی جس نے کیا تھا میرے آقا نے کیا اولی جس نے کیا تھا میرے آقا نے کیا اس ابو ایوب انصاری کے گھر کی بات کر اس ابو ایوب انصاری کے گھر کی بات کر اب بھی رونق جس سے سیدہ عائشہ کے گھر کی ہے اب بھی رونق جس سے سیدہ عائشہ کے گھر کی ہے دو جہاں کے دلبا اس دو جہاں کے دلبا خیر البشر کی بات کر اس دو جہاں کے دلبا خیر البشر کی بات کر خدمت اقدس میں جو رہتے رسول اللہ کی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أوسع مرة بعدد كل ذرة خدمة أقدس میں جو رہتے رسول اللہ کی ان وفاداروں ابو بکر و عمر کی بات کر ان وفاداروں ابو بکر و عمر کی بات کر گنبد خضرا پہ جب پہلی نظر تیری پڑی گنبد خضرا پہ جب پہلی نظر تیری پڑی کیا تھی کیفیت تو اس پہلی نظر کی بات کر کیا تھی کیفیت تو اس پہلی نظر کی بات کر تیرے آنسو تو گرے ہوں گے حضوری میں ضرور تیرے آنسو تو گرے ہوں گے حضوری میں ضرور حاضری کے وقت اپنی چشم تر کی بات کر حاضری کے وقت اپنی چشم تل کی بات کر ہاں تجھ پہ رحمت ہو خدا کی میری تسکین کے لیے تجھ پہ رحمت ہو خدا کی تجھ پہ رحمت ہو خدا کی میری تسکین کے لیے جس کا میں بیمار ہوں اس چارہ گر کی بات کر جس کا میں بیمار ہوں اس چارہ گر کی بات کر مجھ سے اے ظاہر مدینہ کے سفر کی بات کر